انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی نیند کی حالت میں انبیاء علیہ السلام کی آنکھیں تو سوتی ہیں لیکن دل نہیں سوتا، اس لیے ان مبارک ہستیوں کا خواب بھی وحی کے حکم میں ہوتا ہے، اور نیند کے باوجود انبیاء علیہ السلام کا وضو باقی رہتا ہے۔ دیکھیں، میں نے پیچھے بھی گفتگو کی تھی نبی اور امتی میں فرق ہے، اور ان فرقوں میں سے ایک فرق یہ بھی ہے کہ جب امتی سوتا ہے تو سونے کی وجہ سے اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے، امتی سوتا ہے تو امتی کی آنکھ بھی سوتی ہے، دل بھی سوتا ہے، اور جب نبی سوتا ہے تو نبی کا سونے کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ جب نبی سوتا ہے تو نبی کی آنکھ تو سوتی ہے، نبی کا دل نہیں سوتا، بلکہ حدیث مبارکہ کے اندر الفاظ موجود ہیں اِنَّ عَيْنَا يَتَنَامَانِ وَلَا يَنَامُ قَلْبِ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری آنکھیں تو سوتی ہیں لیکن میرا دل نہیں سوتا۔ تو اس وجہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خواب بھی یہ بھی وحی کے حکم میں ہے، اور نیند کے باوجود انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا وضو بھی باقی رہتا ہے۔